اللہ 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 الصبح بدا من طالعته والليل دجا من وافرته الله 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 صبح ظاہر ہوئی آپ کی پیشانی سے اور رات رہنما ہوئی آپ کی زلفوں سے کنز الکرم مولا النعم ہادی الامم لشریعته کنز الکرم مولا النعم ہادی الامم لشریعته اللہ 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 آپ بخشش کے خزانے اور رحمتوں کے مالک ہیں، تمامی امت کو راہ ہدایت دکھانے والے اپنی شریعت سے اذکن سبی علی الحسبی کل العربی فی خدمتہ بہت پاکیزہ نسب والے اعلی خاندان والے تمام عرب آپ کی خدمت میں ہیں فاقر رسولا فضلا وعلا حدا سبلا لدلالته فاقر رسولا فضلا وعلا حدا سبلا لدلالته اللہ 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 آپ سبقت لے گئے تمام پیغمبروں پر بزرگی اور بلندی میں، دین کے تمام راستے روشن ہو گئے آپ کی رہنمائی سے ساتھ شجر نطق الحجر شق القمر بإشارته سعت شجر نطق الحجر شق القمر بإشارته دوڑ آئے درخت کلام کیا پتھروں نے، دو ٹکڑے ہو گیا چاند آپ کی انگلیوں کے اشاروں سے جبریل آتا لیلۃ اسرا والرب دعا لحضرته جبریل آتا لیلۃ اسرا والرب دعا لحضرته اللہ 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 جبریل علیہ السلام آئے معراج کی رات آپ کے پاس اور اللہ نے بلایا آپ کو اپنے سامنے فا
سيدنا والعز لنا لإجابته فمحمدنا هو سيدنا والعز لنا لإجابته پس محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سردار ہیں اور ہمارے لیے عزت ہے آپ کے قبول فرمانے میں۔